ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة انكاسا, اس بڑھیا کے معنی نہ بن جاؤ جس نے بڑی محنت اور مشقت سے سوت کاٹا اور پھر خود ہی اس کو دھجیاں کر دیا, بکھیر دیا, دھاگا دھاگا توڑ دیا. یہ عمل ظاہر بات ہے کہ وہ کوئی توازن ذہنی کے ساتھ تو نہیں ہوتا, یہ تو کوئی دماغ خراب ہو تو آدمی کرتا ہے. ایک کام بڑی محنت سے کیا, کتنی محنت کے بعد پاکستان بنا اور کس طرح ہم نے اس کے دھجیاں بکھیر دی. آج سے 25 سال پہلے 2 لاکھ 54,000 ہمارا فوجی جرنیل سے لے کر سپاہی تک ہندو کا قیدی, ٹوٹل جو تھے پی او ڈبلیو وہ تو 93,000 تھے لیکن ان میں ریگولر فوجی 54,000. آج بھی ہم اصل اسباب کی بات نہیں کرتے, ابھی تو اشخاص نظر آ جاتے, یہ بٹو نے کر دیا, وہ فلاں نے کر دیا, یہ جنرل نیادی نے کر دیا, یا یہ یا خان نے کر دیا. اللہ اتنا ظالم نہیں ہے کہ چند افراد کے جرائم میں پوری قوم کی ذلت و رسوائی کا فیصلہ کر دے, یہ تو ظلم ہو جائے گا. افراد کی اہمیت ہے لیکن اس طرح کا عذاب چند لوگوں کی وجہ سے نہیں آ سکتا. قوم میں اگر اخلاقی زوال نہ آیا ہو, قوم میں بحثیت مجموعی گراوٹ نہ ہوئی ہو, تو اللہ ظالم نہیں ہے. باطل کا غلبہ اگر قوم میں ہو چکا ہو, اخلاق کا زوال اگر اس کی اکثریت میں ہو چکا ہو, تب یہ حکم آئے گا جو آئے گا, اللہ کا فیصلہ آئے گا تو آئے گا, یوں نہیں ہوتا.